کرونا وائرس کے خطرات کے مد نظر یو پی حکومت نے لاک ڈاؤن نافذ کر دیا۔ حکومت کے اس فیصلے سے ہوٹل کاروبار بری طرح متاثر ہوا ہے۔ کاروباریوں کے لیے دیکھیے، پورا رمضان جو سیزن ہوتا ہے وہ بھی بند چل رہا ہے، کافی دن سے لاک ڈاؤن ہے، تو اس کی وجہ سے بڑی پریشانیاں ہیں۔ کاروبار جیسا چلتا تھا ویسا رہ نہیں گیا، اب ہم لوگ صرف آن لائن کے اس میں رہ گئے ہیں۔ اب جو بھی 3-4 لوگ ہیں ہم لوگ مل کے سب آن لائن جو کر رہے ہیں، بس انہیں کا ہی خرچ چل رہا ہے، باقی جتنا اسٹاف ہے سب گھر پہ ہی ہے۔ اب ان کا خرچ کیسے چلے گا، تو یہ بھی سرکار کو اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ سر یہ تو حالانکہ حالات کچھ صحیح ہوتے دکھ رہے تھے، لیکن دوبارہ پھر سے لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے حالات بہت ہی بد سے بدتر ہو گئے ہیں۔ اب آن لائن بھی کسٹمر جو ہے بہت ڈر ڈر کے یہ آرڈر کر رہا ہے۔ اس میں یہی ہے کہ ہم آن لائن کے تھرو اور تھوڑا فوکس کریں گے، آن لائن ہی ہمارا مطلب جو رہے گا۔ اگر اس میں ہم لوگ کو بھی ہوم ڈلیوری پرووائڈ کرنے کا اگر سرکار موقع دے تو ہم لوگ اپنے تھرو بھی آرڈر پہنچا سکتے ہیں، جیسے ہاں ای کامرس جیسے اب جتنی بھی کمپنیاں ہیں بڑی بڑی، تو ان کے تھرو ابھی آرڈر جا رہے ہیں سویگی زومیٹو۔ اب جیسے اگر ریسٹورینٹ کو بھی پرمیشن مل جائے کہ وہ ہوم ڈلیوری صرف کریں تو اس سے بڑا آسانی ہو جائے گی۔ مل رہا ہے بڑی مشکل سے گوشت، مل رہا ہے گوشت مل ہی نہیں رہا ہے ایک تو پہلی بات، اور جو مل رہا ہے بہت مشکلوں سے مل رہا ہے۔ حکومت سے ہوٹل کاروباریوں کا مطالبہ ہے کہ ہمیں بھی آن لائن ڈیلیوری کی اجازت دی جائے تاکہ کاروبار چلتا رہے۔ لکھنؤ سے ای ٹی وی بھارت کے لیے محمد عرفان۔